ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے طرح بہت سارے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں بھی یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، تو کیا یہ جملہ درست ہے یا نہیں؟ تو دیکھیں، اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ جملہ کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، یہ کلمہ کفر ہے۔ اسی طرح بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ذرے ذرے میں بھی ہے، یہ بھی بظاہر کلمہ کفر ہے، مگر یہ کہ کہنے والے کو کافر نہیں کہا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں تھوڑی رعایت تو ممکن ہوتی ہے، مگر یہ کلمہ علماء اہل سنت نے پھر بھی شدید حرام لکھا ہے کہ اس قسم کے جملے بولنے نہیں چاہیے۔ اگرچہ یہاں مراد کسی بھی شخص کی توہین کی نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی اس کلمے سے اجتناب لازم ہے۔ جیسا کہ فقیہ اعظم ہند مفتی شریف الحق امجدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فتاوی شارع بخاری کے اندر پہلی جلد کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ جملہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، یہ سخت حرام ہے، اور اس طرح مسلمان کی نیت یہ ہوتی نہیں ہے، لیکن اس میں نیت یہ ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جلوہ ہر جگہ موجود ہے، لہٰذا یہ جملہ نہیں کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کونے کونے میں موجود ہے یا اللہ تبارک و تعالیٰ ذرے ذرے میں ہے۔ اس کی ایک وجہ ہے کہ جو کوئی اگر کسی جگہ موجود ہوتا ہے تو جس جگہ پہ موجود ہے وہ جگہ اس کو گھیرے ہوئے ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ آپ یہ سمجھیں، اگر میں یہ کہوں کہ یہ پین اس کیپ میں موجود ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ کیپ اتنا بڑا ہے کہ اس نے پین کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ پھر اگر میں کہوں کہ میں اس کمرے میں موجود ہوں، تو مطلب یہ ہے کہ کمرے نے مجھ کو چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے۔ تو اسی طرح یہ کہنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گھر میں موجود ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کونے کونے میں موجود ہے، یا اللہ تعالیٰ دنیا کے ہر کونے میں موجود ہے، تو اس سے یہ اندیشہ رہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں موجود ہے اس کے چاروں طرف کی مخلوقات نے اس کو گھیرا ہوا ہے، جبکہ یہ چیز ممکن نہیں ہے۔ تو اس قسم کے جملے نہیں بولنے چاہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، اللہ تعالیٰ ہر ذرے ذرے میں موجود ہے۔ یہ کلمہ جو ہے وہ سخت توہین کے ہیں۔ جس شخص نے ایسا بولا اس کو احتیاطاً کلمہ وغیرہ بھی پڑھے اور توبہ بھی کرے، اور تجدید ایمان بھی، تجدید نکاح بھی احتیاط کے طور پر اس کو کر لینا چاہیے۔ اور علماء فرماتے ہیں کہ ایسا جملہ کہ جس کے بظاہر معنی کفر کے ہوں، اس سے اجتناب لازم ہوتا ہے، یعنی جس کے بظاہر معنی کفریہ نظر آتے ہوں لیکن مراد کچھ اور ہوتی ہو، تو ایسے جملے بھی حرام ہیں اور ان سے بھی بچنا لازم ہے۔ تو کوئی بول کے یہ نہ کہے کہ ہماری مراد کچھ اور تھی۔ تو اس طرح اگرچہ بولنے والے کو کافر بھی نہیں کہیں گے، اگر کوئی کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، سمجھا دینا چاہیے پیار محبت کے ساتھ مسلمان کو کہ بعض علم کی کمی کی بنا پر اس قسم کے جملے بول جاتے ہیں کہ جس میں تاویل ممکن ہوتی ہے، لیکن علماء نے اس کو منع کیا ہے، تو یہ جملے بولنے نہیں چاہیے، اس سے بچنا چاہیے۔ اسی طرح ایک چیز اور بھی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اوپر ہے یا پھر اوپر والا لوگ کہتے ہیں، تو اس سے مراد یہ ہوتی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اوپر ہے، بلکہ بلندی مراد ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت بلند و بالا، اس لیے کہتے ہیں اوپر والا۔ تو بہت سارے لوگ یہ جملہ بھی بولتے ہیں، اگرچہ بظاہر معنی میں یہ جملہ بھی کفر ہے، لیکن اس کو بھی کہنے والے کو کافر نہیں کہا جائے گا، بلکہ اس کو پیار محبت سے سمجھا دیا جائے کہ اللہ تعالیٰ کو اوپر والا کہنا نہیں چاہیے۔ تو ایسی صورت میں سمجھا دیں گے شاید سمجھ میں آ جائے، مگر کسی کو کفر کا حکم عوام نہیں دے گی، اس کے لیے چاہیے کہ پھر کامل مفتیان اکرام پر جائے دار الافتا کے، اور وہاں ان کو صورت حال بتا کے فتویٰ طلب کرے۔ مگر یہ دونوں جملوں سے بچنا چاہیے، اور جنہوں نے اسے بولا توبہ کرنی چاہیے، ان کو سمجھانا چاہیے کہ پتھر میں اصل لالے پرنوار